السلام علیکم all my friends، کیسے ہیں بھائی؟ سب خیریت سے ہیں؟ عید مبارک ٹو آل. اور ماشاءاللہ جو ہے وہ ابھی اس وقت ہم عید کی نماز کے لیے جائیں گے. ہمارے ساتھ جو ابھی موجود ہیں عثمان بھائی بھی موجود ہیں اس وقت، یہ بھی ساتھ چلیں گے عید کی نماز کے لیے. ملیں عثمان بھائی سے. تو فرینڈس، سب کو عید مبارک. اور میں تو خیر دوسرے شہر سے ہوں، تو وہ آپ نے سنا ہی ہوگا کہ عید کے موقع پہ تمام مسافر جو ہے وہ اپنے اپنے گھروں کی طرف رواں دواں ہیں. تو یہی مجھے بھی میرے دوست کہہ رہے تھے کہ آپ جائیں عید کی نماز پڑھیں اپنے گھر کے پاس جا کے. تو الحمدللہ یہاں پہ آ گئے ہیں اور بس عید کی نماز کے لیے جا رہے ہیں. یہ ہے کہ عید کی نماز کے جاتے وقت جو ہے وہ کچھ میٹھا کھاتے ہوئے جائیں، کیونکہ یہ ہے کہ یہ سنت سے ثابت ہے. الحمدللہ اس پر بھی عمل کریں سب. اور دوسرا یہ ہے کہ جو ہے وہ تکبیر تشریق پڑھتے ہوئے جائیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. باقی انشاءاللہ وہاں پہنچتے ہیں عیدگاہ گراؤنڈ میں، اور وہاں کی یہ ہے کہ کچھ آپ کو کلپس وغیرہ دکھاتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم گائز، جیسا کہ آپ دیکھیں اس وقت ہم لوگ عید کا گراؤنڈ میں پہنچ چکے ہیں، اور جو ہے یہاں پہ عید کی نماز انشاءاللہ ہوگی. اور یہ ہے کہ عید کی نماز انشاءاللہ یہاں پہ ہوگی. آپ دیکھیں یہ مجمع ہے عید کی نماز کے لیے. وعلى العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى والصلاة ہم سب کو رزق حلال کا حصہ عطا فرما یا رب العالمین. جو مسلمان جس پریشان جس تکلیفوں کے اندر مبتلا ہیں یا رب العالمین، تو دلوں کے حال کو بخوبی واقع ہے یا رب العالمین. تمام کی پریشانیوں کو تکلیفوں کو دور کر یا رب العالمین. ہمیں نیک اور صالح حکمران نصیب فرما یا رب العالمین. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر. السلام السلام مصطفى مصطفى منبع